आरिफ ने सुनो दिल में एक ताज़ा जहां देखा, आरिफ ने सुनो दिल में एक ताज़ा जहां देखा, है जिसके तलब सबको वो गंज निहां देखा, है जिसके तलब सबको वो गंज निहां देखा। ये राज निहानी है और रब की निशानी है, ये राज निहानी है और रब की निशानी है, और रब की निशानी है। आई है जहाँ से जान वो आलम जहाँ देखा, आई है जहाँ से जान वो आलम जहाँ देखा। अजीब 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 बुलंदी की बातें हैं, अजीब बुलंदी की बातें हैं। आई है जहाँ आई है जहाँ से जान वो आलम जान देखा, है जहाँ से जान वो आलम जहाँ देखा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं इसको भूल गया था, ये मेरी नज़्म है या किसी और की है? अजल है वो और सिर अबद है वो, अजीब अजीब अजीब। नूर अजल है वो और सिर अबद है वो, और सिर अबद है वो, वहाँ सब से निहां देखा या सब से आया देखा, सब से निहां देखा या सब से आया देखा, वहाँ सब से निहां देखा या सब से आया देखा। इसकी तशरीह होनी चाहिए, नए सिरे से इसको फैलाना चाहिए। असरार किताबुल्ला अनवार दिले आरिफ, असरार किताबुल्ला अनवार दिले आरिफ, अनवार दिले आरिफ। कुरान मुकद्दस में एक गंज निहां देखा, कुरान मुकद्दस में एक गंज निहां देखा, कुरान मुकद्दस में एक गंज निहां देखा, आरिफ ने सुनो दिल में एक ताज़ा जहां देखा। याली याली। जब आंख खुली दिल की, जब आंख खुली दिल की, असरार नजर आए, जब आंख खुली दिल की, असरार नजर आए,
اسرار نظر آئے حیرت زدہ ہوں بے حد حیرت زدہ ہوں بے حد جب گوہر کا دیکھا حیرت زدہ ہوں بے حد جب گوہر کا دیکھا عارف نے سنو دل میں ایک تازہ جہاں دیکھا ہے جس کی طلب سب کو وہ گنج نہاں دیکھا جو عزیزان اردو لٹریچر سے خوب واقف ہے آپ اس کو پڑھیں اگر آپ کو مستی نہ آئے تو مجھ کو جھوٹا قرار دینا کہنا کہ استاد جھوٹا ہے جن کو یہ الفاظ آتے ہیں اردو لٹریچر بالکل صاف ہے آپ اس کو پڑھیں کہ کسی فرصت میں جھومتے ہوئے پڑھیں ترنم سے پڑھیں اگر آپ کو نشہ نہیں ہوتا ہے تو کہنا کہ یہ ہمارا استاد سب سے جھوٹا ہے میں اس میں کہ وہ مجھ میں میں اس میں کہ وہ مجھ میں یہ سر قیامت ہے سبحان اللہ سنے سنے کیا کہتے ہیں میں اس میں کہ وہ مجھ میں یہ سر قیامت ہے یہ سر قیامت میں اس میں ہوں یا وہ مجھ میں ہیں دیکھیں سنیں یہ قیامت کا راز ہے میں اس میں ہوں یا وہ مجھ میں ہیں یہ راز قیامت ہے یہ سر قیامت ہے ہاں مقرر مقرر میں اس میں کہ وہ مجھ میں یہ سر قیامت ہے میں اس میں کہ وہ مجھ میں یہ سر قیامت ہے یہ سر قیامت ہے ہاں برق بدن میں تھا ہاں برق بدن میں تھا جب شاہ شہاں دیکھا عجیب ہاں برق بدن نورانی بدن کا ذکر ہوا اور اس دیدار کا ذکر ہوا جو سید دائیہ میں تشریف فرما ہوئے تھے ہاں برقی بدن میں تھے ابھی ابھی اتفاق سے اسی آیت کو لیتا تھا دو آیتیں ہیں برقی بدن میں امام کے آنے سے متعلق یہ عجیب حسن اتفاق ہے ابھی ابھی وہ میرے مقالے میں یہ دونوں آیتوں کا ریفرنس ہے برقی بدن کا ذکر ہے اور پھر ادھر یہ اور ایک ایسی نظم برآمد ہوئی جس کو میں بھول چکا ہوں ابھی تک میں باور نہیں کرتا ہوں کہ میری نظم ہے اس قدر میں بھول چکا ہوں اس میں بھی کوئی راز ہے کہ میں باور نہیں کرتا ہوں کہ میری ہے یا کسی اور کی ہے لیکن اندازہ ہوتا ہے کہ میری ہے اور یہ بھی گمان ہے کہ کسی اور بڑے شاعر کی ہے جو مجھ سے بہت بڑا ہو سکتا ہے بہت بڑا عارف ہو سکتا ہے بہت بڑا عارف ہو سکتا ہے جس نے خدا کو دیکھا ہو جس نے خدا کو پہچانا ہو یعنی امام کو اس میں ایسے ایسے اسرار ہیں ایسی ایسی حکمتیں ہیں عجیب و غریب حکمتیں ہیں خدا کے واسطے خوشخطی کر کے جو اردو پڑھنے والے ہیں سامنے رکھو کسی فرصت میں ذرا دیکھو تجربہ کرو اس نسخہ کیمیا کو آزماؤ اس کو پی کے دیکھو اس شرابی جنت کو پی کے دیکھو بہت خوب نشہ ہوتا ہے مستی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے جب برق سوار آیا جب برق سوار آیا تھا تب باب کھلا از خود
علی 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 جب برق سوار آیا تب باب کھلا از خود تب باب کھلا از خود میں مر کے ہوا زندہ جب شاہ زمان آیا میں مر کے ہوا زندہ جب شاہ زمان آیا میں مر کے ہوا زندہ جب شاہ زمان آیا یہ کیسی اصطلاح ہے برق سوار تو اس کو کہا برق سوار برق پر سوار ہونے والا برق کو گھوڑا بنانے والا برق کو جہاز بنانے والا جب آیا تو دروازہ خود از خود کھل گیا اور میں مرا اور زندہ ہو گیا اس شعر میں یہ ہے یہ معنی ہے یہ مفہوم ہے پلیز مقرر پلیز مقرر پلیز مقرر پلیز مقرر جب برق سوار آیا تب باب کھلا از خود باب کھلا از خود دروازہ از خود کھل گیا برق سوار آیا اس کو یاد کرو یہ آپ کے معشوق کا نام ہے اس کا ٹائٹل ہے برق سوار کہو برق سوار برق سوار برق سوار جب برق سوار آیا تب باب کھلا از خود جب برق سوار آیا تب باب کھلا از خود تب باب کھلا از خود میں مر کے ہوا زندہ میں مر کے ہوا زندہ جب شاہ زمان آیا میں مر کے ہوا زندہ جب شاہ زمان آیا میں نے آپ کو منزل اسرائیلی کا ذکر تو کیا ہے لیکن اس کا ذکر نہیں کیا ہے ایسے میں جب یعنی محبوب آتا ہے تو اس میں بھی آپ کی جان کو مقناطیس کی طرح کھینچتا ہے اور آپ مر جاتے ہیں بڑے آرام سے اور ایک ہی سیکنڈ میں مر جاتے ہیں اور پھر آپ کی روح اس میں چلی جاتی ہیں اور اس کی عنایت آپ میں آتی ہیں اور آپ زندہ بھی ہوتے ہیں آپ مر بھی جاتے ہیں ایسا بڑا معجزہ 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 جب برق سوار آیا تب باب کھلا از خود میں مر کے ہوا زندہ جب شاہی شہان آیا جب برق سوار آیا تب باب کھلا از خود تب باب کھلا از خود میں مر کے ہوا زندہ میں مر کے جب شاہ زمان آیا میں مر کے ہوا زندہ جب شاہ زمان آیا ہاں یہ نظم مجھے دے دینا میں تشریح کے ساتھ اس کو شائع کروں گا یعنی وہ کمپیوٹر سے مقالے کے طور پر عشاق سے میں اس کے قربان مسلسل ہوں عشاق سے میں اس کے قربان مسلسل ہوں قربان مسلسل ہوں روحانی قیامت میں جب جان جہان آیا روحانی قیامت میں جب جان جہان آیا روحانی قیامت میں جب جان جہان آیا
اشعار نصیری میں اسرار نہانی ہے، اشعار نصیری میں اسرار نہانی ہے، اسرار نہانی ہے، شاید شاید کہ کبھی اس نے وہ نور قرآن دیکھا، شاید کہ کبھی اس نے وہ نور قرآن دیکھا۔ مرحبا مرحبا،